बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहबाब, आज हम पहले अजान का, फिर उसके बाद वज़ू की दुआएं हैं कुछ, उसके बाद फिर नमाज का तर्जमा इंशाल्लाह कोशिश करेंगे पढ़ने की, जितना भी पढ़ सके आज। ये है जी, अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर। अल्लाह में ये जो अल्लाह जब कुरान मजीद में आया करेगा हमारे सामने, तो हम लोगों ने इसका तर्जमा करना है अल्लाह। अल्लाह का तर्जमा अल्लाह ही आएगा, ठीक है। अल्लाह का तर्जमा अल्लाह। और इसको हम लिखेंगे, इसमें ज़ात लिख सकते हैं, इसमें ज़ात है ये। अल्लाह इसमें ज़ात। इसको बाज़ औक़ात कहते हैं इसमें जलालत। तो अल्लाह, अल्लाह ही करेंगे, अल्लाह का तर्जुमा नहीं करेंगे, ठीक हो गया। एक ये हो गया बात। ये साथ में जो आया है ना अकबर, इसका देखिए पहले हर्फ पे जबर है, दूसरा साकिन है, फिर जबर है, फिर साकिन है, ठीक है। ये जो जी। इस तरह का वजन है, जो शेप है, ये ऐसे शेप है अफ़अल। सबसे बड़ा। हाँ, अफ़अलो, ठीक है। ये इकरा, इसको आप भी लिख लें, ठीक है। ये वजन है इसको, अफ़अलो। ये क्या होता है कि इसको कहते हैं, ये नाम इसका लिख ले, इसका नाम होता है इसमें तफजील। नाम याद रह गया, अच्छा है, नहीं था, कोई मसला नहीं। इसको लिखे सुपरलेटिव डिग्री। सुपरलेटिव डिग्री, सुपरलेटिव डिग्री। किसी चीज को सुपीरियर दिखाना हो, सबसे बड़ा दिखाना हो, हम जब तर्जुमा करेंगे तो कहेंगे सबसे, सबसे छोटा, सबसे बड़ा, सबसे खूबसूरत, सबसे बदसूरत, ऐसे आया करेगा अफ़अलो का वजन, ठीक है। तो अकबर, अल्लाह अकबर, इसका तर्जुमा होगा अल्लाह सबसे बड़ा है। इसी तरह अगर मैं कहूँ ना अकरम, देखो ये इसी शेप में है अकरम, तो इसका तर्जुमा क्या हो सकता है अपना इकरा? अकरम का तर्जुमा। सबसे ज्यादा कर्म करने वाला। वेरी नाइस, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल ऐसे ही है। अकरम का तर्जुमा होगा सबसे ज्यादा कर्म करने वाला। वेरी नाइस। अच्छा, अशरफ, इसका तर्जुमा क्या होगा? शर्फ कहते हैं बहुत। इज्जत को। जी, अशरफ का माना क्या होगा? सबसे बड़ा, ज्यादा इज्जत वाला। वेरी नाइस, सबसे ज्यादा इज्जत वाला, वो कहलाएगा अशरफ। ठीक है, ठीक है। अच्छा, एक और देखें, जैसे मैं कहूँ आपसे अरहम, क्या मानता है बहुत तर्जुमा? रहम करने वाला। हाँ, बहुत रहम करने वाला। गलत। हाँ, बहुत ज्यादा। गलत। अच्छा। अरहम, क्या तर्जुमा करूं? सर ये मुसलसल रहम करने वाला गलत, आएगा। गलत, हमेशा रहम करने वाला। गलत, गलत। हम्म। यार मैं, वो तो आप रहीम का तर्जुमा कर रही है, कभी रहमान हाँ का। रहीम। हाँ रहीम मैं तो का दर्ज। आपको अरहम बता रहा हूँ, अकबर का वजन है। अभी तो खुद ही तो तर्जुमे किए हैं आपने, कैसे भूल सकती हैं आप? अभी मैंने क्या अरहम। बताया? अफ़अल इसमें तफजील को कहते हैं। तर्जुमा कैसे करूंगा मैं? तर्जुमा अभी तभी तो बताया मैंने कि तर्जुमा कैसे करना है। सुपरलेटिव डिग्री में ले जाएं उसको, अरहम। सबसे ज्यादा रहम करने वाला। हाँ, सबसे ज्यादा हाँ, रहम कर। सबसे ज्यादा रहम करने वाला। हम्म। अगर आपने बोलना हो हमेशा रहम करने वाला, तो वो रहीम लगाओ, इसको रहीम। रहीम है वो। अगर आपने कहना हो बहुत रहम वाला, बहुत बहुत रहम करने वाला, रहमान लगाओ। लेकिन ये तो है हम्म। अरहम, सबसे ज्यादा रहम करने वाली। तो आपने कहते बचे स्मेल द वास्को شوف انت كده بس مصبر عليه شوف تقول لك شو ما कर दी कर बड़ी जो वो दो हर कर दे शब्द। अच्छा, दूसरा लफ्ज है, एक नाम आएगा अजमल।
देखो जमील हम कहते हैं, जमील का मतलब होता है खूबसूरत। अजमल का माने क्या होगा इकरा? सबसे ज्यादा खूबसूरत। क्या बात है लड़की, क्या बात है। हसीन का तर्जुमा तो आपको आता है, लेकिन अगर मैं जी। कहूँ अहसन का तर्जुमा करके बताओ। सबसे ज्यादा हसीन। क्या बात है, क्या बात है। तो आपको समझ आ रही है आपको? अफजल, जी। मुझे सबसे अ, अफजल अमल बताएं। अफजल का मतलब क्या होगा? सबसे ज्यादा बेहतरीन अमल। सबसे फजीलत वाला, सबसे ज्यादा फजीलत वाला। अब मुझे बताएं। फजीलत अमल। अफजल, इस तरह की बहुत सारे नाम हैं। आपने आजम सुना होगा, आजम। आजम का मतलब क्या होगा? अजीम का। सबसे ज्यादा अजमत वाला। सबसे ज्यादा अजमत वाला। वेरी नाइस, सबसे ज्यादा अजमत वाला। इसके इसका स्क्रीनशॉट ले लें जरा, ये तस्वीर इसका है ना, आपको याद रहे। तर्जुमा जी। करूंगा मैं सबसे। अच्छा, अगर मैं कहूं असगर, सबसे छोटा, असगर सबसे छोटा, या- सिगर में आए। ठीक हो गया लड़की, ये याद रहेगा ना हमारी इकरा को? जी जी। वेरी नाइस, वेरी। चलो भाई, अल्लाह अकबर के बाद इसके बाद है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदो, अशहदो असल में क्या है? ये वर्ब है, वर्ब। अशहदो, मैं गवाही देता हूँ, प्रेजेंट टेंस में, ठीक है। अब इसके मुझे जी आगे बंदे बता सकते हैं। अना अशहदो, यहाँ पे अना छुपा हुआ है, ठीक है, अना अशहदो। आगे जरा जी। बता सकती है मुझे, अंत? तशहदु हुआ यशहदु नहनु नशहदु हिया यशहदु यशहदु अंती अंती तशहदीन अंत तशदीना। अच्छा, और हम? तशहदीन हम तशहदून हम यशहदून, हो चुके हुआ का जमा है ना, हुआ। हम हम यशहदून। वाव नून आगे लग तुम, जाएगा। अंतुम, अंतुम तशहदून। अंतुम तशहदून। ये हमने पढ़ा है डॉक्टर सदफ। जी जी सर, इसमें आपने कहा था कि जो फेमिनिन वाला टेबल है ना वो बाद में करेंगे, और नहीं लेकिन तो, आता है। नहीं क्या हमने ये नहीं कर लिया क्या? ये तो कर लिया इसका, ये था कि वो तो आता है ना आपको, ये गर्दान तो आती है ना। गर्दान आती है, जी जी। हाँ, तो ये वही गर्दान है शायद, ठीक है, वही गर्दान। अच्छा, अशहदो में गवाही देता हूँ, ठीक है, देती हूँ। अन, अन का मतलब होता है देट, कह। अन का मतलब होगा कह, लफ्जी में आएगा। ला, नहीं है। इलाहा, कोई माबूद। इलाह का मतलब होता है माबूद, कोई माबूद नहीं है। इल्ला, सिवाय, अल्लाह, अल्लाह के। इसका माना जरा लिख लें, इल्ला का मतलब होगा सिवाय, इलावा। आपने मुझे ना इस लेक्चर के आखिर में ना मुझे अपने अपने जो अभी अब लिख रही है ना होमवर्क, अभी जो रफ में लिख रही हैं, उसकी तस्वीर लेके जी। मुझे सेंड करनी है, ठीक है, अभी क्लास के फौरन बाद। अशहदो, मैं गवाही देता देती हूँ, अन, के, ला, नहीं है, इलाहा, कोई माबूद, इल्ला, सिवाय, इलावा, मगर, अल्लाह, अल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। इलाह, इलाह लफ्ज आया है, इलाह, इलाह का मतलब होता है माबूद, और इसकी जमा है आलिहा, आलिहातुन। ये कुरान मजीद में आएगा, आलिहातुन, इलाह की जमा आलिहातुन। ला, ला का मतलब होता है नहीं। माँ का मतलब भी नहीं होता है। और ये लम और लन क्या होता है, ये मैं आपको अभी बताता हूँ। दोबारा से देखो जरा इकरा, ये जरा इसको समझो बच्चे। ये देखो, ये हम लोग खड़े हैं हाल में, हाल, हाल में खड़े हैं, ठीक है, प्रेजेंट टेंस में खड़े हैं। ये हमारा है मुस्तकबिल,
اور اس طرح پیچھے رہ گیا ہمارا ماضی. ٹھیک ہو گیا. ہم یہاں پہ کھڑے ہیں. یہاں میں جیسے میں کہتا ہوں کون سا آتا ہے لفظ آپ کو؟ ورب آتا ہے اعبدو. ٹھیک ہو گیا. جی انا اعبدو، میں عبادت کرتی ہوں. اچھا، آپ نے ماضی کی نفی کرنی ہو کہ میں نے عبادت نہیں کی، میں نے ابھی تک عبادت نہیں کی، تو آپ نے کہنا ہے لم. لم لگانا ہے. لم لم اعبد، میں نے عبادت نہیں کی. لم لگاؤں گا نا تو میں نے جی عبادت نہیں کی. اس کو لکھ لیں. لم، میں نے عبادت، ابھی تک میں نے عبادت نہیں کی. میں نے عبادت نہیں کی. لم. ٹھیک ہے. اور اگر آپ نے مستقبل کی نفی کرنی ہے کہ نیور، یہ لم جو آئے گا اسٹل ناٹ، یہ اس کا معنی ہوگا اسٹل ناٹ. اور یہ جو مستقبل کے لیے آئے گا تو اس میں ہم کہیں گے لن. لن اعبد، I will never do worship. ہاں لم اعبد، میں ہرگز عبادت نہیں کروں گی. میں ہرگز عبادت نہیں کروں گی. لن لگا دیا تو یہ دو لفظ یاد رہیں گے اقرا کو، جی لم اور لن. لم اعبد، آپ نے جتنے بھی ورب یاد کیے ہیں پریزنٹ ٹینس میں نا، اس سب میں لن لگ سکتا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک اس کی اگر آپ نے اسکرین شاٹ لینی ہے، اسکرین شاٹ لے لیں تاکہ آپ کے پاس پڑا رہے، آپ کو یاد رہے کہ یہ کیا. ٹھیک ہے. جی چلو آگے. جی جی اچھا جی. اشہد ان محمدن رسول اللہ. اشہدو، یہ تو وہی ہے. اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں. انا، ہم نے یہ کہا تھا کہ انا ہو یا انا یا ہو یا پھر ہو قد، لقد، یہ سب کا مطلب ہوتا ہے یقیناً، بے شک. اور ان کا مطلب ہوگا کہ، ان، صرف ان. میں گواہی دیتا ہوں بے شک محمد رسول اللہ، اللہ کے رسول ہیں. یہ ہم آذان میں کہتے ہیں. ادھر انا کا مطلب کے آ رہا ہے. ہاں کہ کر رہے ہیں، لیکن یہ ان ہے، یہ انا ہے، اور اس کا مطلب ہوگا یقیناً، بے شک. وہ ان ہوگا. ان کا مطلب ہم کہہ کریں گے. کہہ، انہوں نے بھی کہہ لکھا ہے کہ ان ہو. ان، یہ ان کی طرح لیا انہوں نے کہ اشہد ان ہے. ان، تو ہم کہیں گے یہ انا ہے، اور بے شک کا معنی ہے میں گواہی دیتا ہوں بے شک محمد جو ہے وہ کیا ہے، اللہ کے رسول ہیں. یہ انا جو ہے یہ آیا ہے 263 بار، اور ان جو لفظ ہے یہ 576 بار قرآن مجید میں آیا. رسول کی جمع ہے رسل، 332 بار قرآن مجید میں آیا ہے. رسول، بھیجا ہوا. بھیجا، رسول کا مطلب ہوتا ہے بھیجا ہوا، بھیجا ہوا، میسنجر. ان کا لفظ قرآن مجید میں 1297 بار آیا ہے. جیسے ان اللہ، ان کا مطلب ہوتا ہے بے شک، یقیناً. اللہ، اللہ جو ہے مع الصابرین، صابرین کے ساتھ ہے. صابرین میں کیا سمجھ آتی ہے آپ کو؟ صابرین کا لفظ میں صابرین پلورل. کو توڑتا ہوں. دیکھو الف لام جو ہے یہ آتا ہے پراپر ناؤن بنانے کے لیے، خاص کے لیے. اور تمام کے لیے آتا ہے. تمام، تمام اور خاص کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. صابر، یہ فاعل کا وزن ہے. صابر، صبر کرنے والا، صابر. اور یا ہوں نون کا مطلب ہوتا ہے سب، جمع ہے ہوں سب.
تو اللہ تعالیٰ سب صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. حیا، حیا کا مطلب ہوتا ہے آؤ. حیا حبیبی، حیا حیا، آ جاؤ آ جاؤ حیا. وہ دوسرا حیا بھی ٹھیک ہے، وہ بھی صحیح ہے، حیا چلو. اس کا مطلب ہوتا ہے لیٹس گو. حیا دو آنکھوں والی ہے کے ساتھ، وہ بھی ٹھیک ہے. حیا چلو آؤ آؤ، حیا آؤ. علی الصلاۃ نماز پر آؤ، نماز پر. علی کا مطلب ہوتا ہے پر، علی کا مطلب ہوتا ہے پر. لیکن ہم ایسے اردو میں نہیں کہتے کہ نماز پر آؤ، ہم کہتے ہیں نماز کی طرف آؤ، نماز کو آؤ، نماز کے لیے آؤ، ایسے کہتے ہیں. تو عربی میں تو ٹھیک ہے علی الصلاۃ ٹھیک ہے، لیکن اردو میں ایسے نہیں کہیں گے. اردو میں کہیں گے نماز کی طرف آؤ. جیسے میں اس کو کہہ رہا ہوں الا، الا کا مطلب ہوتا ہے ٹو، کی طرف. ٹھیک ہے، الا کا مطلب ہوتا ہے ٹو، ٹو. اور پر کا مطلب ہے آن. تو ویسے تو یہاں لکھا ہے حیا علی الصلاۃ، لیکن اس کا ترجمہ میں کروں گا حیا الی الصلاۃ. یہ بات سمجھ آ گئی اقرا میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ کہ ہماری زبانوں میں ترجمہ لفظی نہیں کرتے ہوتے، ورنہ تو وہ خراب ہو جائے گا، ترجمہ غلط ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یاد جی رہے گا. جی جی جی. یہ ہمارا جو ہے نا، ڈاکٹر صدف کہاں گئے، پتہ نہیں کہاں رہ گئی ڈاکٹر صدف. یہ دیکھیں ہمارے ہاں یہ لفظی ترجمہ نہیں کیا کرتے، ورنہ تو کسی بھی زبان میں کسی لفظ کا بھی لفظی ترجمہ نہیں کرتے، ورنہ جملہ غلط ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صدف، آپ سن رہی ہیں؟ ہاں ٹھیک ہے. نہیں ہے، نہیں ہے نا، دیکھو نا ڈاکٹر صدف. جی آپ سر، آپ کو شاید میری آواز نہیں آ رہی. ہاں اب بولیے تو آئیے، مائک تو کھلا ہے. اچھا دیکھو، اب دیکھو لڑکی کہ میں کہہ رہا ہوں کہ کسی بھی جملے کا کسی بھی جملے میں لفظی ترجمہ نہیں کیا کرتے، ٹھیک ہے، دوسری زبان میں. اب اس کو سمجھیے بات کو. ہمارے جو پشتون ہوتے ہیں نا، پٹھان ہوتے ہیں، وہ ترجمہ کرتے ہیں. جب اردو بولنا چاہتے ہیں تو وہ ترجمہ کرتے ہیں، پشتو سے اردو میں ترجمہ کرتے ہیں. دونوں زبانیں ان کو آتی ہیں، وہ ترجمہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس سے وہ غلطی کرتے ہیں. جیسے میں کہوں بس ہے، بس، بس پشتو میں مذکر ہے، اور اردو میں کیا ہے، وہ مؤنث ہے، بس آ گئی. لیکن پشتو میں یہ ہے بس آ گیا. تو اس لیے وہ کہتے ہیں بس آ گیا، بس آ گیا، چونکہ وہ ترجمہ کر رہے ہیں، وہاں سے لفظی ترجمہ کر رہے ہیں، وہ غلطی کھا جاتے ہیں. اسی طرح جو قرآن مجید ہے اس میں بھی کچھ ایسے مذکر مؤنث کا فرق ہے جو اردو کے ساتھ فرق ہے. جیسے سورج نکل آیا، ٹھیک ہے، اردو میں ہے سورج نکل آیا، لیکن عربی میں سورج نکل آئی. شمس مؤنث ہوتا ہے عربی میں، شمس مؤنث ہے. تو یہ نقطہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ ہمیں لفظی ترجمہ نہیں کرنا. یہ دیکھو، آپ کہتے ہیں آئی بلیو ان اللہ، کہتے ہیں نا آئی ٹرسٹ ان اللہ، یا لکھا ہوتا ڈور کے اوپر لکھا ہے وی ٹرسٹ ان گاڈ، ایسے کیوں لکھا ہے؟ تو ان کا مطلب کیا ہے؟ ہم خدا میں یقین رکھتے ہیں؟ نہیں، خدا پر یقین رکھتے ہیں. تو وہاں دیکھ رہے ہیں آپ، یہاں پہ ترجمہ ہم ایسے ہی کرتے ہوتے ہیں کہ اپنی زبان میں ترجمہ ٹھیک لگے آپ کو. تو یہاں لکھا ہے بھائی حی علی الصلاح، نماز کی طرف آؤ. حی علی الفلاح، فلاح کی طرف آؤ. فلاح کا مطلب ہوتا ہے نجات، کامیابی، سکسیس. آؤ کامیابی کی طرف آؤ، نماز پڑھ لو، کامیاب ہو جاؤ گے، کامیاب ہو جاؤ گے، آ جاؤ. صلات کی جمع ہے صلوات، 83 بار قرآن مجید میں آیا ہے. یا انہوں نے سمجھایا ہے، دیکھو آمنت باللہ، آئی بلیوڈ ان اللہ، ان اللہ، اللہ ایمان لایا میں اللہ پر ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. اللہ اکبر. ہم کہتے ہیں فلاح آخرت، فلاح دارین. دارین اصل میں دار کہتے ہیں گھر کو، دار گھر کو بولتے ہیں. اور یہ آپ نے لکھ لیا نا فوراً.
دار کا مطلب ہوتا ہے گھر، اور یہ مؤنث لفظ ہے، مؤنث۔ گھر کے لیے دو لفظ اور بھی ہیں، ایک ہے بیتن اور دوسرا لفظ ہوتا ہے منزل، تیسرا لفظ ہے دار۔ دار مؤنث ہے، یا باقی دونوں مذکر ہیں۔ تو فلاح دارین کیا ہوتا ہے؟ فلاح دارین یہ اقرا کے لیے سبق زیادہ ہو جائے گا، لیکن پھر بھی میں آپ کو یہی پڑھاتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ دیکھو ہماری زبان میں نا، اس عربی میں دو کے لیے بھی ایک لفظ ہوتا ہے۔ ہمارے اردو میں تو ایسا نہیں ہے نا، اردو میں تو واحد اور جمع ہے، انگلش میں بھی جی سنگل اور پلورل ہوتا ہے، لیکن عربی میں ایسا نہیں ہوتا۔ عربی میں واحد بھی ہوتا ہے اور دو بھی ہوتا ہے اور پھر جمع ہوتی ہے۔ تو دو ہوں کے لیے کیا کرتے ہیں وہ لوگ؟ دو کے لیے آخر میں فارمولہ یہ ہے لڑکی کہ یا نون لگائیں گے اور اس سے پہلے زبر رکھیں گے، زبر بس۔ دارین، دارین، فلاح دارین، دو گھروں کی فلاح۔ جب میں کہتا ہوں حرمین، تو حرمین کا معنی کیا ہوگا؟ مکہ کا حرم اور مدینہ کا حرم۔ اسی ہوں طرح ہم کہتے ہیں حسنین، حسنین کا مطلب ہوتا ہے حسن اور حسین، ٹھیک ہے، حسنین۔ اس طرح ہم کہتے ہیں والدین، والدین یعنی کہ والد اور والدہ۔ اسی طرح ہم کہتے ہیں زوجین، زوجین یعنی کہ میاں بیوی زوج اور زوجہ، شوہر میاں بیوی۔ جی بس اس طرح پھر آپ سمجھ سکتی ہو۔ اسی طرح ہم کہتے ہیں نعلین، نعلین یعنی کہ دو جوتے، دو جوتے، نعلین دو جوتے۔ ہوں اسی طرح قدمین، قدمین کا مطلب ہے دو قدم۔ تو دو کے لیے لفظ بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اقرا کو یہ یاد رہے گا یہ والا؟ جی ویری نائس۔ دارین، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ یہ تھی آذان ہماری، جو ہم نے آذان کا ترجمہ کیا لفظی، اور آپ کو الحمدللہ یہ سارا آ گیا ہے، الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ یہ آذان جی کا ترجمہ تھا۔ لو بھائی، اب وضو کی دعا دیکھ لیں۔ بسم اللہ، یہ تین لفظ ہیں۔ بے کا مطلب ہوتا ہے سے، یہ سم کا مطلب اصل میں یہ ہے اسم یعنی نام۔ اللہ کا مطلب ہوتا ہے اللہ، اللہ کے نام سے۔ تم میں سے جو کوئی بھی دھیان سے وضو کرے اور پھر یہ دعا پڑھے تو جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، وہ جس سے چاہے داخل ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو ہم کہتے ہیں جی اب ایسے کہنا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اس کا تو لفظ بلفظ ترجمہ آپ کو آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب جی آگے میں چلتا ہوں تو کہتا ہوں وحدہ، وحدہ، وحدہ کا مطلب ہوتا ہے وہ اکیلا۔ وحدہ کا لفظ ترجمہ بس ایسے ہی سمجھے کہ وہ اکیلا ہی اکیلا، وحدہ وہ اکیلا۔ یہ آپ نے لفظ سنا ہوگا واحد، ایک کو جی بولتے ہیں احد۔ احد اس کی سپرلیٹو ڈگری ہے، یعنی کہ سپرلیٹو ڈگری نہیں ہے ویسے، لیکن یہ احد جو ہے یکتا کو بولتے ہیں، واحد سے بھی ہٹ کے ہے، یکتا۔ جی توحید، ایک ماننے کو توحید بولتے ہیں، ایک ماننے کو ہوں توحید بولتے ہیں۔ تو وحید، وحید کا مطلب ہوتا ہے اکیلا۔ لا شریکا،
नहीं है शरीक, जैसे पहले था ना ला इलाहा, अब आ जी गया है नहीं ला है। शरीका, शरीक नहीं हम्म, है। लहू, लहू का उसको। मतलब होता है लाम जबर ला, का मतलब होता है के लिए, और हु का मतलब होता है उसका, उसके, फॉर हिम, फॉर हिम, लहू का मतलब होगा फॉर हिम, फॉर हिम, फॉर हिम, फॉर हिम। लहू वहदहू ला शरीक लहू, उसके लिए कोई शरीक नहीं है। उसके लिए कोई शरीक नहीं है। व अशहदो, और मैं गवाही देता हूँ, अन्ना, कि बेशक, मुहम्मदन, मोहम्मद जो है, अब्दो हु। अब ये हु को जरा दोबारा से देख लो लड़की, अब्द का मतलब होता है बंदा, और हु का मतलब फिर से लिख लो, उसका, उसका, उसके, उसकी, अब्दुहू, उसका बंदा, यानी कि अल्लाह का बंदा, वा, और रसूलुहू, उसका रसूल। ठीक है, यहाँ ये है फिर दुआ। अच्छा, वुजू के बाद हम कहते हैं अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीना। अल्लाहुम्मा का मतलब हमेशा लिखें इसको, हमेशा आएगा या अल्लाह, अल्लाहुम्मा, या अल्लाह, इजअलनी, इजअलनी का मतलब होता है मुझे बना, इजअलनी, मुझे बना, या अल्लाह मुझे बना, मेरे तव्वाबीना। मिन का मतलब होता है से, मिन, मिन का मतलब है से, फ्रॉम। तव्वाबीन, तव्वाब क्या चीज है, तव्वाबीन, इसमें तो आप जरा इस लफ्ज को समझ जाएं कि ये ऐसे मैंने लिखा है तव्वाबीन, तो ये जो अलिफ लाम है ये आता है तमाम के लिए सब। तव्वाब अलग है और या नून अलग है, या नून का मतलब होता है जमा है सब। तव्वाब क्या चीज है, तव्वाब, तव्वाब का मतलब होता है बहुत तौबा करने वाला, बहुत तौबा कबूल करने वाला, दोनों का है। अगर अल्लाह के लिए आएगा तव्वाब, इसका मतलब होगा तौबा कबूल करने वाला, और हम्म, तव्वाब अगर आदमी के लिए आए तो इसका मतलब है बार बार तौबा करने वाला। अल्लाह के लिए क्या यूज होता है? तव्वाब अल्लाह का नाम है अच्छा। ना तव्वाब। आप कहते हैं ना इज़ा जी जा नसरुल्लाह में, जी वस्तगफिरहु इन्नहु कान तव्वाबा, बेशक अल्लाह ताला जी। तव्वाब है। तव्वाब अगर अल्लाह के लिए आ जाए तो कहेंगे बहुत तौबा कबूल करने वाला, और अगर आ जाए बंदे के लिए तव्वाब तो कहेंगे बहुत तौबा करने वाला। और ये तव्वाब का लफ्ज किससे निकला है, तौबा से निकला है, तौबा। आप सर तवाब को ऐसे क्यों कह रहे हैं कि बहुत तौबा कबूल करने वाला? हाँ, ये मुबालगा का वजन है, शाबाश लड़की, अलिफ लाम। अच्छा सवाल है, अच्छा सवाल है। देखो, जैसे आपने ये इस समय वजन होते हैं, वजन आपको वजन पता है, जैसे मैंने कहा ना तव्वाब, तो ये क्या बना है, फ़आल, ये क्या, क्या सा वजन है, फ़आल। तव्वाब, तव्वाब फ़आल, तो इसी पे बनता है तव्वाब। इसके ना जबर जेर को देखा करें, तव्वाब, ठीक है। इसी तरह आप कहते हैं गफ्फार, बहुत बख्शिश वाला, गुफरान, मगफिरत करने वाले को गफ्फार बोलते हैं, ठीक है। इसी तरह आप बोलते हैं जब्बार, जब्बार अल्लाह का नाम है ना, जब्बार।
अच्छा, इसी तरह हम कहते हैं कहार, ये मुबालगे का सीगा है, उसमें भी एग्जेजरेशन होती है, मुबालगा, बहुत बहुत बहुत, इसलिए तो ये भी मुबालगे का एक वजन है। ये सारे नाम लिख लिए है ना इंशाल्लाह, उम्मीद है सारे बच्चों ने लिख लिए, ये लफ्ज भी ये लिख लिया। उससे किस तरह, हाँ, यानी वो फालान के वजन से कैसे डिफरेंट है फिर? और फालन अलग है, फालान भी मुबालगा है, फालान भी मुबालिग। मुबालगा है, और ये फ़ाल भी मुबालगा है। अभी और भी बहुत आएंगे, ठीक है, एक एक करके याद करते जाओ। आपने फालान याद किया हुआ था ना, अल्हम्दुलिल्लाह। अब दूसरा भी डाल दे दिमाग में कि भाई फ़ाल का भी वजन है और अल्लाह के नाम है ये। जैसे फ़ाल है तो वो तव्वाब है, जब्बार है, गफ्फार है, जब्बार है, कहार है, ये सारे। सत्तार है, सत्तार का मतलब बहुत पर्दा रखने वाला, सत्तार अल्लाह का नाम है, सत्तार, बहुत पर्दा रखने वाला, सतर रखने वाला। ये सारे नाम लिख लिए इंशाल्लाह, उम्मीद है आपने। और जो दवाबीन में अलिफ लाम आ रहा है वो द के इसमें सेंस में है। कौन से में? यानी जो अलिफ लाम आ रहा है तवाबीन में, जैसे आपने अभी मेंशन भी किया कि अलिफ लाम में जो आ रहा है तवाबीन में, वो अलिफ लाम जो है वो खास के उसमें आ रहा वो है। शुरू में जो अत्तवाबीन है ना, अत्तवाबीन, हाँ, जो अलिफ लाम शुरू में आया है, तो वो अलिफ लाम भी के लिए आता है, या फिर ये आता है तमाम के लिए, सब के लिए। तमाम के लिए, अच्छा। और ये प्रॉपर बनाने के लिए भी। तो मैंने तवाबीन। अच्छा जी, मुझे बहुत तौबा करने वालों में से बना, ये दुआ हम करते हैं अल्लाह ताला से। वजअलनी, वाह का मतलब होता है और, इजअलनी मुझे बना, इजअलनी मुझे बना, मिना, मिन का मतलब है से, मुतत्वहिरीन, मुतत्वहिरीन तोहर से निकला है, तोहर पाकीज़गी को बोलते हैं, तोहर। और ताहिर, ताहिर नाम होता है, पाक करने वाले को ताहिर बोलते हैं, पाक को पाक, ताहिर। तहारत भी आपने सुना होगा, तहारत पाकीज़गी को बोलते हैं, तहूर, पाकीज़गी। उसी से जो अगर अगर करने वाला बनाना हो तो वो मुतत्वहिर बनता है। ये लफ्ज यहाँ पे लफ्ज लिखा हुआ है मुतत्वहिर, ये लफ्ज, ये नाम होता है मुतत्वहिर। मुतत्वहिर का मतलब है पाक साफ रहने वाला। अब उसकी जमा बन गई है मुतत्वहिरून या मुतत्वहिरीन, दोनों जमा है, ठीक है। तो इसका मतलब होगा पाक साक रहने वालों वाले में से मुझे बना। तो मुझे कौन सा बना? अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीना वजअलनी मिनल मुतत्वहिरीन, और इसमें मुझे मुतत्वहिरीन वाला भी बना दे, पाक साक रहने वाला भी, तौबा करने वाला और पाक रहने वाला। ये दुआ का हम याद कर सकते हैं जुबानी? जी जी जी। इकरा, जी जी। ये दुआ याद कर सकते ये हैं पूरी, क्या? जी जी जी। हाँ, ये दुआ मैं आपको अलग से भी लिख के आपको इसका चार्ट आपको भेजता हूँ, इसको हम याद करेंगे, ठीक है, वजू के बाद पढ़ेंगे। आप देखे ना आपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि जन्नत के दरवाजे सारे खोल दिए जाते हैं, कि जिस दरवाजे से चाहो अंदर जाओ। तो ये तो बड़ी अच्छी बात है, बहुत बड़ी खुशखबरी है। तो हम ऐसे पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है, इसको, ये दुआ। और इसका लफ्ज ब लफ्ज तर्जुमा आपको आ गया अल्हम्दुलिल्लाह ताला। और ये मैं रिकॉर्ड भी मैंने किया है इकरा, तो मैं इसको अभी जब चढ़ाऊंगा ना कभी इंशाल्लाह, तो आपको ना इसका फिर आपको कर भी सकेंगे इंशाल्लाह ताला, खुद तर्जुमा भी कर जी सकेंगे। हो, तो ये था हमारा आज का सबक। और इसके बाद हमारी नमाज शुरू हो जाएगी, तो ये नमाज भी मैं आपको पढ़ाऊंगा इंशाल्लाह ताला, ठीक है। इसमें से हमारे 40,000 अल्फाज निकलने हैं नमाज से। अगर आपने ये सबक जो है, आज का सबक जो है, अगर अच्छे तरह से पढ़ा है, तो फिर इंशाल्लाह आपको हम्म, बहुत सारे लफ्ज याद हो गए इंशाल्लाह, कुरान मजीद के बहुत सारे लफ्ज। अब देखो लड़कियों, आपने क्या करना है, दोनों ने मिलके आपने हुरूफ शमसी और कमरी का उसकी पूरी प्रैक्टिस करनी है, जुबानी, बस वो याद नहीं करना, वो जुबान से अदा करना है 40 मरतबा ऊंची आवाज से। अच्छा, याद क्या करना है? इकरा, क्या आपने हुरूफ जर पढ़ लिए? हुरूफ जर नहीं पढ़े? नहीं
नहीं। تو چھوڑ دیں. وہ ڈاکٹر صاحب آپ یاد کریں گے, حروف جر یاد کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ, میں آپ کو بھیجتا ہوں, شعر یاد کریں گے. اور دوسرا ہے کام یہ ہے کہ جتنا بھی ہم نے ابھی تک پڑھا ہے نا, اس کو نا, اس کی نا فہرست بنا دیں, بس لکھیں یہاں پہ سنا, آپ اپنی فہرست بناؤ کہ ہم نے اب تک کیا کیا پڑھا ہے, ٹھیک ہے. اس کی فہرست بنا دو, ایک لائن میں لسٹ بنا دو کہ ہم نے کیا پڑھا ہے, اور اس کو قرآن مجید میں تلاش کرو, ٹھیک ہے, کہ آپ کو کہاں سے ملتا ہے, 5 5 10 10 12 12 20 20, اس کی مثالیں تلاش کرو, ٹھیک ہے. اور ڈاکٹر صاحبہ آپ بھی ایسے کریں, لسٹ بنائیں کہ ہم نے ابھی تک کیا کیا پڑھا ہے, ٹھیک ہے, اور پھر اس کو قرآن مجید میں تلاش کرنا شروع کر دو, ٹھیک ہے, اور دائرے کھینچتی جاؤ, اور مجھے جو ہے نا آپ نے بیچتے رہنا ہے, ٹھیک ہے. یہ 2 3 دن جو ہوں گے ہمارے, یہ ہفتہ اتوار, آپ نے ایسے نہیں گزارنے, ٹھیک ہے, آپ نے اس کو دیکھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ, اور مجھے بھیجنا ہے ساتھ ساتھ میں. آپ لوگوں نے کچھ بھیجا؟ کچھ بھی نہیں بھیجا نا, آج کے دونوں نے کچھ نہیں بھیجا نا. نہیں، میرا دوسرا جمع والا تھا بھیجا میں. آپ نے بھیجا ہے آج, ہاں دیکھو میں دیکھتا ہوں. ہاں باقی وہ میں نے دیکھا, کسی کلاس کو میں پڑھا رہا تھا, یہ آپ نے اچھی جگہ پہ بھیجا, آپ نے اچھے ٹائم میں بھیجا. ہاں, یہ میں کس کو پڑھا رہا تھا, اس میں نے کچھ رہ گیا تھا ایک جگہ پہ. اچھا یہ دیکھو, یہ ہے وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْمِنُونَ يُنْفِقُونَ, اس کے آپ کو ماشاءاللہ سے یہ ساری آپ کو آتی ہے, یہ بات اچھا آپ نے کیا ہے. يؤمنون يخادعون يشعرون, یہ یقولو رہ گیا آپ سے, یقولو, ٹھیک ہے. نہیں، آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ جمع والے جس کے اینڈ پہ واو نون یہ یا جمع کرنے نون، ہوتے ہیں, ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اس پہ نہیں کب؟ اپنے سارے تلاش کرنے ہیں, ٹھیک ہے, جو بھی آپ کو ملے گا نا, جو بھی آپ کو آتا ہوگا نا قرآن مجید میں سے, ٹھیک ہے, آپ نے وہ سارا باہر کرنا ہے, ٹھیک ہے, کہ مجھے اس کا ترجمہ بھی آتا ہے, جیسے اس کا بھی آتا ہے, اس کا بھی آتا ہے, اس کا بھی آتا ہے, تو وہ سارے لکھتے لکھتے جائیں, جمع کرتے جائیں, ٹھیک ہے. جس طرح حروف شمسی اور قمری ہیں، وہ قرآن پاک میں اس طرح ڈھونڈنا مشکل نہیں ہوگا؟ تو کسی بھی صورت سے اٹھا لوں جہاں مجھے دیکھو لگے یہ کہ تو اس وہ میں تو بہت زیادہ جمع ہے, نظر آ رہی رفع شمسی اور قمری تو بہت, دیکھو یہ دیکھو دلالہ لکھا ہے نا, ہے. ٹھیک دلالہ. ہے، لیکن میں کسی بھی صورت سے اٹھا لوں، ضروری ہے کہ پہلے پارے سے شروع کروں؟ میرا یہ کوشچن. کہیں سے بھی کرو, کہیں سے بھی کرو, پہلا بار ٹھیک تو ہے، ایسا اوکے. مشکل ہے. دیکھیں یہ دیکھیں, یہ الدلالہ جی دیکھیں, الدلالہ, الدلالہ, یہ حروف شمسی ہیں, دیکھا آپ نے, لام جی خاموش, الدلالہ, یہ تو بہت آسان ہے. اسی طرح جب آپ ٹھیک دیکھیں گے یہاں پہ نیچے آگے نیچے آ کے دیکھیں گی تو آپ کو نظر آئے گا السما, من جی. السما, السما, لام سائلنٹ ہے اس میں. ہم، تو آپ کو یہ السوائق دیکھیں, السوائق, لام سائلنٹ ہے, شمسی ہے. اسی جی طرح دیکھو بالکافرین آ گیا, تو یہ حروف قمری آ گیا, کاف قمری ہے چونکہ لام پڑا جا رہا. البرقو, دیکھیے البرقو, لام پڑا جا رہا ہے, سمجھ جاؤ کہ یہ قمری. قمری ہے یہ. اسی طرح آپ دیکھو یہاں پہ آ جاؤ آگے, بس اس طرح چلتا رہے گا. تو یہ بہت ہے انشاءاللہ آپ کو ہم، یہ آپ نے بالکل سارے ٹھیک کیے ہیں, کوئی اس میں غلط نہیں کیا تعالیٰ. یہ صادقین بھی صادقین بھی ٹھیک ہے. صادقین کیا ہے, صادق, صادق, لیکن سواد سے شروع ہو رہا تھا تو اس وجہ سے عطائین کا نہیں تھا اس میں عطین ورب. نہیں تھا. یہ اصل میں اس کی جمع تھی نا, وہ جو ہم نے پڑھے تھے, فائل, صادق, صدق جی. بولنے والے کو صادق بولتے ہیں, ہم، سچ بولنے والے کو, اور ہم، صادقین جمع ہے, ہم، سچے. ہم. اسی طرح کافرین بھی ہے سارے. تتقون, دیکھو تتقون رہ گیا اوپر, تتقون. جی، تو یہ آپ رہ دیکھو گیا. جتنا بھی کر سکتے ہو, جتنا بھی آپ لوگوں نے کیا ہے, وہ دیکھتے ہیں کتنے آپ کتنا بھیجتے ہو مجھے انشاءاللہ تعالیٰ. بڑا زبردست ہے, آپ نے ٹھیک کیا یہ, ٹھیک ہے. دیکھتا ہوں پھر میں دونوں انشاءاللہ, دونوں کو ملا کے دیکھتا ہوں انشاءاللہ. اوکے. اور یہ اقرا, یہ ٹائم صحیح ہے آپ کے لیے, یہ جو ہمارا 7 بجے کا ٹائم ہے, یہ والا ٹائم صحیح رہتا ہے آپ کے لیے منڈے کو, یا پھر اس کو ہم کیا کریں؟ نہیں، مجھے اس ٹائم تیار ہونا ہوتا ہے اگلے جم وغیرہ کے جانے کے لیے، تو شام کے ٹائم. منڈے کو یہ ٹائم ہے, یہ 1 گھنٹہ لیٹ ہوتا ہے, اس میں وہ بچے آتے ہیں. دیکھ لیتے ہیں. چلے، میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی پھر اپنا دیکھ کے، کیونکہ اچھا شام ٹھیک ہے, کو دیکھو, مجھے آگے بھی جانا ہوتا ہے، اس لیے یہ ٹائم مشکل ہوتا ہے. 3 بجے ذرا وہ ٹھیک رہے. ہاں. ڈاکٹر صاحبہ آپ دیکھو کیا کیا ہم لوگ 6 بجے کے جو ہے وہ کلاس ہمارے لیے ٹھیک رہے گی, 6 بجے دونوں کی ایک جگہ کلاس جمع ہو جائے, یعنی 1 گھنٹہ جی جی سر. پہلے, اس 7 بجے ٹھیک سے 1 گھنٹہ پہلے, یعنی 6 بجے. ٹھیک ہے سر. ہاں, تو وہ پھر چلو ہم اس میں دونوں مل جاتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ ایک ساتھ آپ دونوں ایک ساتھ پڑھا کریں, ٹھیک ہے. اور میں آپ دونوں کا گروپ بھی بنا دیتا ہوں, تو آپ نے نا دونوں ادھر ہی شیئر کرتے جائیں گے, ٹھیک ہے. میں بھی آپ کو کچھ کہنا ہوگا تو میں ادھر ہی شیئر کر دوں گا, اور ہم بشرا کو بھی ساتھ ڈال دیتے ہیں اس میں, بشرا کو, ٹھیک ہے, بشرا بھی آ جائے گی.
لیکن ٹھیک ہے بشرا کو سر. تو میں نے کہا ہے لیکن وہ فارغ نہیں ہوتی یار. ہاں چھوڑ دو کوئی نہیں، ہم پڑھیں گے آپس میں انشاءاللہ تعالیٰ. ابھی ہم لوگ اب میں چاہ رہا ہوں کہ ہم جب آئیں گے نا منڈے کو، تو منڈے کو ہم لوگ قرآن مجید شروع کریں گے ایک ایک. میں آپ چاہتا ہوں کہ ایک ایک کر کے میں نا اس کو پڑھاؤں میں، ٹھیک ہے. ہم سورہ اپنے آخر سے شروع کریں گے، آخری سورت سے شروع کریں گے، ٹھیک ہے. پہلے پہلے 10 سورتیں پڑھیں گے، آخری 10 سورتیں، پھر سورہ بقرہ شروع کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. یا پھر ہم لوگ سورہ الملک پڑھ لیں گے، سورہ الملک، سورہ یاسین پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اس طرح ہم لوگ جو ہے سورہ رحمان پڑھیں گے جو مشہور صورتیں ہیں. اس کا ترجمہ کرنے کے بعد پھر ہم شروع میں آ جائیں گے، اور تب تک آپ لوگ خود ترجمہ کر سکیں گے سارے کا سارا انشاءاللہ تعالیٰ. یہ بہت زیادہ ہے، اس سے پہلے پہلے ہو جائے گا آپ کا انشاءاللہ. ٹھیک ٹھیک ہے ہے. نا. جی. انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم لوگ کیا کریں گے، منڈے کو 6 بجے ملتے ہیں انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب. تو اچھا بجلی بھی ہوگی، ایک تو بجلی ہوگی، دوسرا یہ ہے کہ میرے لیے لیپ ٹاپ بھی جو ہے نا وہ بھی ذرا چارج بھی رہ جائے گا. یہ بھی اچھا ہے، بہت اچھا ہو جائے گا انشاءاللہ، ٹائم نکل آئے گا. اور ٹھیک ہے، میرا بھی 3 بجے ہی ہے نا. ہاں میرا 3 بجے، آپ کا 6 بجے ٹائم، جیسے ہم لے رہے تھے ہاں جیسے، منڈے سے. ہاں جیسے 6 بجے. ٹھیک ہے. اگر آپ نے اوکے. دیکھا ٹائمنگ پتہ ہے کیا ہوتا ہے، مختلف بدلتا رہتا ہے نا. آپ بس اپنے ٹائمنگ کو ٹھیک. پاکستان کے ٹائم کو ذہن میں رکھا کریں، ٹھیک ہے. پاکستان کا ٹائم جب جی میں جی، میں بات کروں گا 6 بجے. پاکستان کے ٹائم پہ بات کریا کریں گے، ٹھیک ہے. چلیں جی. انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ دوستو، اپنا خیال رکھیے گا انشاءاللہ. پھر ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.